सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ वहाँ पे मौजूद हैं और पूछते हैं क्या हालात वाक़यात चल रहे हैं। सबसे पहले पेट्रोल के बारे में बताइए सर, दोबारा कीमतों में इजाफा कर दिया गया? जी बिल्कुल, जैसे आपको पहले बताया था कि जुम्मे वाले दिन उम्मीद है कि ये पेट्रोल को महंगा कर देंगे, तो वही बात हुई कि वज़ीर आज़म को 100 रुपया महंगा करने की सब्ज़ी भिजवाई गई थी, जिसके ऊपर वज़ीर आज़म ने 100 रुपए की बजाय 15 रुपए जो है वो डीजल के ऊपर और 15 रुपए पेट्रोल के ऊपर बढ़ा दिए। 399 रुपए 58 पैसे पहले थी, जिसके बाद अब 414 रुपए तो 58 पैसे जो है वो फ्यूल कर दिया गया, और जो डीजल था वो 399 से उसको भी बढ़ा के जो 14 रुपए 92 पैसे थे 414 रुपए 78 पैसे कर दिए, यानी कि 415 रुपए के अंदर ही आपको फ्यूल मिलेगा, 415 रुपए में ही आपको डीजल मिलेगा। और ये भी बताया गया कि अगले 10 दिन के अंदर मजीद जो है 10 से 20% जो है वो फ्यूल के अंदर इजाफे का इम्कान है। अच्छा, ईद कुर्बान आ रही है तो यहाँ क्या हालात हैं? मंडियाँ वगैरह लग गई हैं या अभी लेट शुरू होती हैं? जी, अभी तक तो मंडियाँ नहीं लगी। मंडियाँ जो है वो ईद उल अज़हा से 15 दिन पहले लगती है, लेकिन इस वक़्त तक जगह का तयन किया गया है। बकर मंडी जो है, हंजरवाल और इसी तरह फिरोजवाला के जो इलाके हैं वो मखसूस किए गए हैं कि वहाँ पर जो है वो कुर्बानी के जानवर जो लाए जाएँगे, वहाँ पर एक मंडी का जो अरेंजमेंट किए जा रहे हैं ताकि लोग वहाँ पर आ सकें। लेकिन अभी तक वहाँ पे पूरे इंतज़ामात नहीं हो सके, सिर्फ जगह का तयन किया गया है। इसी तरह जो लाहौर के बाहर के जो मज़ाफ़ात हैं, उनके किनारों पर जो लोग हैं वो चलते फिरते हुए फिलहाल अभी तक जो है जानवर, गाय या बकरे वगैरह जो है वो उसकी मंडी लगाकर थोड़े से खड़े हो जाते हैं। तो वहां से फिर लोग देखते हैं, जो खरीदने वाले वो खरीदने तक। बाकायदा तौर पर जो मंडी है वो उम्मीद की जा रही है कि 16 या 17 मई से शुरू हो जाएगी, तो फिर जो है ये फाल तरीके से फिर ईद तक काम करेगी। अच्छा, उलमा जो है दोबारा हरकत में आ गए हैं, सोशल मीडिया पे खबरें गरम गरम लगानी शुरू कर दी है और अभी तो ईद में काफ़ी दिन है और कहा जा रहा है जी अहमदी जो है वो ईद की जो कुर्बानी है वो नहीं कर सकते। थोड़ी सी तफसील बताइए हमारे देखने वालों को। जी बिल्कुल, तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पाकिस्तान और तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पंजाब जो है उनकी तरफ से सोशल मीडिया के ऊपर एक बाकायदा कैंपेन जारी है, जिसके अंदर वो टिकटॉक पर सोशल मीडिया के जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म है उसमें वो इश्तिहार जो है वो शाया कर रहे हैं कि अलर्ट है। और आप तमाम मुसलमानों से इस बात की अपील की जाती है कि अगर कोई कादियानी जो है कुर्बानी करता नजर आए तो फौरी तौर पर 154 कॉल करें और पुलिस के उनको हवाले कर दें, क्योंकि ये लोग काफिर हैं और ये कुर्बानी नहीं कर सकते। और जिंदा जिंदा जो है इस्लाम का और मुसलमान होने का सबूत दें, और जहाँ पर कहीं नजर आए फौरी तौर पर पुलिस को आगाह करें। तो इस तरह का सोशल मीडिया के ऊपर पॉपुलर और जो कैंपेन जारी है कि ईद उल अजहा करीब आने वाली है, तो उसका मतलब है कि किसी भी तरीके से किसी भी जगह पे कोई जो है वो बंदा जो है कुर्बानी का जानवर ना ले या वहां पर उसकी कुर्बानी न कर सके। अच्छा, ये बताइए कि हर साल इस तरह के केस सामने आते हैं, कई लोग मुतासर होते हैं ऐसे मामलात में। आप देख रहे हैं कि इस दफ़ा भी अहमदियों के लिए मुश्किल पैदा होगी, कई इलाकों में ऐसे मामलात आ सकते हैं सामने? जी बिल्कुल, जो है ये गुज़श्ता सालों की तरह भी इन साल भी जो है वो जो है ये मुख्तलिफ जो इलाके हैं जैसे लाहौर, ननकाना साहब, शेखुपुरा, इसके अलावा जो फैसलाबाद, सियालकोट, सरगोदा, तो इन इलाकों में अक्सर जो है वो खत्म नबूवत की जो टीमें हैं वो इस जैसे ही सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहे हैं, इसी तरह वो जो तमाम लोग हैं वो कंपेन करते हैं कि आपके इलाकों में, गली मोहल्लों में जो भी जो कादियानी कम्युनिटी के लोग हैं वो रहते हैं, उनके ऊपर नजर रखें। अगर ये जानवर लेके आते हैं या किसी जगह पे रखते हैं तो आप फौरी तौर पे कहा करें। फिर ये लोग टीमें बनाकर गलियों में भी भेजते हैं, ईद वाले दिन भी, गुज़श्ता ईद से पहले भी, ताकि अगर कहीं किसी जगह के ऊपर कोई ऐसा जानवर किसी के पास नजर आता है तो फिर ये इनका काम यही है कि फौरी तौर पर पुलिस को जो है आगाह करें, ताकि जानवर को पकड़ के तो पुलिस के हवाले कर दिया जाए और उनके खिलाफ कार्रवाई। अच्छा, पिछले सालों में ऐसे वाक़यात भी हमारे नाज़रीन को हम बताते जाएँ कि पेश आए कि बकरे वग़ैरह भी ज़ब्त कर लिए गए। ये बताइए आजकल तो महँगाई बढ़ी है, बकरा खरीदना आसान है वहाँ पे? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। जिस तरह से ये हर 10 दिन के बाद पेट्रोल की कीमत में इज़ाफ़ा होता है, उसकी वजह से बिजली के नर्ख़ में, सब्जियों में, पेट्रोल की वजह से किरायों में इज़ाफ़ा हो जाता है। इस दफ़ा जो सुनने में ये बात आ रही है, जो हमारी
चंद व्यापारियों से बात हुई है तो उन्होंने बताया कि इस वक्त तक जो नॉर्मल बकरा है, जिसे आप कह सकते हैं कि 20-22 किलो गोश्त वाला बकरा है, वो 1.25 लाख से 1.5 लाख रुपए में मिलेगा। और इसी तरह जो गाय है, जो कि नॉर्मली 2.25 लाख या 2 लाख रुपए की मिल जाती थी, जिसमें 3-3.5 मन गोश्त होता था, अब वो जाकर 3-3.5-4 लाख रुपए की मिल रही है। तो इस दफा महंगाई का बहुत ज्यादा जो है वो इसमें इजाफा है। तो लोगों में जो कुव्वत खरीद है बहुत कम हो चुकी है। हमारी चंद लोगों से भी बात हुई थी तो वो कह रहे हैं अभी तक तो हमारे पास इतने अखराजात नहीं है, महंगाई बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से कारोबार भी नहीं है। तो ईद के करीब देखेंगे, अगर हमें कोई सस्ता जानवर मिल गया तो हम ले लेंगे, वरना फिर हम नहीं ले सकते, क्योंकि इस तरह गवर्नमेंट ने हर चीज को बढ़ा दिया है और बिल भी बढ़ाए हुए हैं और किराए भी बढ़ाए हुए हैं। तो कारोबार ना होने के बराबर इस दफा हमें नजर आ रहा है कि आप कुर्बानी नहीं कर सकेंगे। अच्छा सर, ये जो मजहबी नफरत है और भी इश्तिहारात अखबारों में दिए जाते हैं, क्या मामला चल रहा है? एक और मेरी नज़र से खबर गुजरी थी, बताइए ज़रा तफसील क्या है? जी बिल्कुल, ये जो गुजरात का इलाका है, वहां पर ये एक मामला हुआ था। गुजरावाला का इलाका है, तो वहां पर ये एक अयाज महमूद चट्टा साहब है, जो कि प्रॉपर्टी का इनका दफ्तर है और इनका काम करते हैं। तो असल में इनके खिलाफ भी वहां पर मुस्लिम बैनर्स लगाकर और यहाँ पर लोगों को आगाह किया जा रहा है कि ये पक्का बन रही है और गुजरावाला के तमाम मुसलमान जो है उसके मज़ाफ़ात इसके साथ किसी किस्म का लेन देन ना करें। तो ये स्टेट चट्टा स्टेट के नाम से इन्होंने बनाया हुआ है। तो वहां पर बैनर लगा के अखबार में भी इश्तिहारात जो है वो लगा रहे हैं। उसके अलावा वहां पर बैनर्स भी लगाए हुए हैं कि ये बंदा जो है कादियानी कम्युनिटी से तल्लुक रखता है, तो इसके साथ बाइकाट किया जाए, इसका कारोबार जो है बंद कर दिया जाए, इससे लेन देन न किया जाए। तो ये अक्सर स्पेशल वहां पर जो फेमस लोग होते हैं उनके साथ ये मुश्किल आ जाती है, तो फिर लोग उनके खिलाफ एक बाज़ाब्ता तौर पर कंप्लेन करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, यहाँ पे इश्तिहारात दिए जा रहे हैं, या हमारे पास इससे पहले भी इसके इसी केस के मतलब इतलात मिली थी, आपने कुछ मेरा शायद बताया, लेकिन गवर्नमेंट इस सिलसिले में क्यों नहीं इनको कंट्रोल करती कि कारोबार एक अलहदा मामला है, मजहब हर बंदे का अलहदा मामला, तो इसमें क्यों नहीं गवर्नमेंट मदाखलत करती सर? जी बिल्कुल, गवर्नमेंट असल में पहले भी आपसे कई बार जिक्र हो चुका है कि गवर्नमेंट अपना काम ईमानदारी से नहीं करती। अगर नेशनल एक्शन प्लान जो कि शुरू से आज से पहले 7-8 साल पहले से जिसका फैसला किया गया था कि कोई भी शख्स किसी भी मजहब के खिलाफ नाजीबा जुबान इस्तेमाल नहीं करेगा, किसी की मजहब को बुरा नहीं कहेगा, ना ही मजहबी मुनाफरत फैलाएगा, और अगर कोई ऐसी बात करता है तो उसके खिलाफ जो है नेशनल एक्शन प्लान के तहत गिरफ्तारी अमल में लाई जाएगी और उसको 30 दिन से लेकर 90 दिन के लिए 16 एमपीओ के तहत बंद भी कर दिया जाएगा। लेकिन बदकिस्मती के साथ सियासी रसूख होने की वजह से, एमएनए एमपीएस के दबाव की वजह से ऐसी कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती। अगर जैसे ये सोशल मीडिया पे कंप्लेंट चलाई जा रही है तो गवर्नमेंट को चाहिए था कि साइबर क्राइम नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी बनाई गई है जो कि सोशल मीडिया को डील करती है, ऐसे लोगों के खिलाफ फौरी तौर पर अमल होना चाहिए कि आपको किसने हक दिया है कि आप किसी भी शख्स के ऊपर जाती तौर पर हमला करें, या वो किसी भी मदद से है वो कारोबार करता है, वो पाकिस्तान का शहरी है। अगर आपको उसके साथ कोई सौदेबाजी करनी है तो कर लेगा, नहीं करनी तो ना करे, लेकिन आप उसको बदनाम करने के लिए बैनर लगाकर और सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती के साथ हर बंदा ये समझता है कि मैंने शायद दीन मोहम्मदी की खिदमत करनी है और मैंने ही जो है वो इस्लाम का झंडा बुलंद करना है, तो मैं ये काम नहीं करूंगा तो शायद मुझे मौत ना आएगी तो या मैं जन्नत में नहीं जाऊंगा। तो इसलिए लोगों के अंदर जो ये बेदार अभी और ये लोगों के अंदर जो एक मजहबी मुनाफरत उलमा कराम ने पैदा की हुई है, ये अभी तक उसी का हिस्सा है कि ये लोग खौफ होकर एक दूसरे के खिलाफ जो इल्जाम लगाते हैं और एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं। बहुत शुक्रिया सर। नहीं, पिछले दिनों एक ट्रेन हादसा हुआ था रबुआ चनाब नगर में, और वहाँ पे लोगों की मदद की गई और बड़े खुले अंदाज के साथ उनका ख्याल रखा गया, और इस चीज़ को सोशल मीडिया ने भी सराहा, और इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं देखी कि जिसकी वजह से कोई मजहबी जिस तरह नफरत फैलाई जाती है। बात बताने का मकसद ये है कि सबसे पहले है इंसानियत, और जब आप इंसानियत का जनाजा निकाल देती है तो फिर आप माशरे में जो हालात हैं आपके वहाँ पाकिस्तान में खासकर, वो देखती हैं हर तरफ जहन्नम बनी हुई है। जन्नत के चक्कर में लोगों के घर जहन्नम बन गए, मोहल्ले जहन्नम बने हुए, शहर जहन्नम बने हुए, यहाँ तक कि मुल्क को ही जहन्नम बना दिया गया। और कुर्बानी अहमदियों को भी हिकमत अमली से काम लेना चाहिए, और ज़रूरी नहीं कि आप पाकिस्तान में कुर्बानी करें। यहाँ पे आज के दौर में जो मेरा ख्याल है, जो मेरी ज़ाती राय है, बाकी आपने अपनी मर्ज़ी करनी है कि अफ्रीका के ममालिक हैं और कई गरीब ममालिक हैं
جہاں پہ ایسا سسٹم موجود ہے کہ آپ رسید کٹوا دیں تو وہاں پہ قربانی ہو جاتی. یہ میں نے چیک کروایا تو آپ کو بتا رہا ہوں. تو اس چیز پہ میرا حل اس چیز پہ خیال کرنا چاہیے، کیونکہ میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے عید پہ قربانی کی، جیل میں چلے گئے، پھر انہیں ملک چھوڑنا پڑا، پھر وہ پردیس میں ایسے ممالک میں یورپ تک بھی نہیں پہنچ سکے، ایسے ممالک میں بڑی تکلیف کی زندگی گزار رہے ہیں، اور ان کے بچے پاکستان میں ہیں، وہ خود وہاں پہ کافی مشکلات کا سامنا ان کو. تو بہتر یہ ہے کہ حکمت عملی اور سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. چینل باقی اللہ تعالیٰ نے منظور کرنی ہے آپ کی نیکی، لیکن جہاں پہ ایسی نیکی کرنے سے آپ اللہ تعالیٰ خوش ہو یا نہ ہو، آپ کے لیے کوئی مشکل پیدا ہو جائے، احتیاط کرنی چاہیے. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. کل ایک کامنٹ سے کسی نے لکھا کہ آپ پاکستان کے اتنے خلاف کیوں؟ دیکھیں جی، میں پاکستان کے خلاف نہیں ہوں، میں پاکستان کا جو سسٹم ہے اس کے خلاف. اور کیونکہ آپ شاید پاکستان سے ہوں یا یورپ میں ہوں، لیکن آپ نے اپنی عقل کے مطابق سوچنا ہے. اگر آپ کو غلامی کی عادت پڑی ہوئی ہے تو اس پر ہمارا کوئی قصور نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو حالات پاکستان میں نظر آتے اس میں آپ کو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئے گی، کیونکہ آپ نے سیکھا ہی ایسے ہے. آپ غلط کو غلط کہنا نہیں سیکھا، ٹھیک کا تو پتہ ہی نہیں ہوگا آپ کو، کیونکہ کوئی ایسی چیز پاکستان میں نظر نہیں آتی جو ٹھیک چل رہی ہے. اور یہ جو ایسے لوگ ہوتے ہیں وہ غلامی کے دور میں پیدا ہوئے، غلامی میں ان کی زندگی گزر گئی. اگر وہ دوسرے ممالک میں ابھی آ جائے تو بنیادی طور پر جب آپ کو ایسی عادت پڑی ہو تو وہ آپ چاہے امریکہ چلے جائے، چاہے یورپ میں چلے جائے، کسی جگہ بھی چلے جائے، تبدیلی نہیں آ سکتی. اور یہی چیزوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے اوپر حکمران ہیں. اگر 300 سال انگریزوں نے وہاں پہ حکومت کی تو آج بھی وہی حالات ہیں، رنگ چینج ہو گیا. لیکن اپنے علاقوں میں جا کے دیکھیں جو سسٹم چل رہا ہے وہ ڈیرا سسٹم. اب تو وہ ڈیرا سسٹم ہی ختم سمجھو ہو گیا، اب تو جنرل سسٹم چل رہا ہے، بریگیڈیئر سسٹم چل رہا ہے، فوج کا سسٹم چل رہا ہے. اور جس طرح کی عادتیں وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں، وہاں پہ رہنے والے لوگوں کو محسوس نہیں ہوتی. وجہ یہ کہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا. اگر کسی کے پاس کوئی راستہ ہوتا ہے تو وہ ظاہر ہے ملک چھوڑنے کی کوشش کرتا ہے، ملک چھوڑ کے چلا جاتا ہے اور کسی دوسری جگہ اس جیل سے آزادی کے بعد کوئی کھلی فضا میں جا کے وہ سانس لیتا ہے. یہاں پہ روزانہ پروگراموں میں آپ کو بتاتے ہیں کہ کوئی سسٹم آپ کا وہاں پہ ٹھیک نہیں چل رہا. جو ملک 70 سال سے اپنی عوام کو بجلی گیس نہیں دے سکا، جو روٹی کپڑا نہیں دے سکا، جو آج بھی کل میں دیکھ رہا تھا بلاول نے گزرنا ہے وہاں پہ کراچی میں پروٹوکول لگی ہوئی تھی، لوگ تنگ آ گئے، انہوں نے راستہ پہ توڑ دیا، نکل گئے. جو آج بھی لائنوں میں کھڑے ہو کے وہ انتظار کرتے ہیں کہ ہمارا لیڈر آئے گا اور ہم اس کے نعرے لگائیں گے. جو آج بھی اس حالت میں زندگی گزار رہے ہیں کہ پورا ملک مانگنے پہ لگا ہوا ہے، اے ٹو زیڈ فراڈ، اے ٹو زیڈ. وہاں پہ جو آپ حالات دیکھتے ہیں، جس ملک کے سیاستدان کو آج تک یہ سمجھ نہیں آئی، خود اپنے بچوں کو دوسرے ممالک میں بھیج کے، آپ نے دیکھا پچھلے دنوں وہ آپ کا جو طاہر اشرفی، اس کا بیٹا بھی انگلینڈ سے ڈگری لے کے گیا اور اس کا یہ کہنا تھا کہ میں آپ کی بیعت کرتا ہوں، جب وہ جنرل عاصم منیر کے متعلق بتا رہا تھا. تو جب آپ ایسے لوگوں کی بیعت کریں گے جنہوں نے قبضہ کیا ہو ملک کے اوپر، جو ظالم ہو، جو جن کے نزدیک صرف یہ ہو کہ ہم نے اپنا وقت گزارنا اچھا، جن کے نزدیک عوام جو ہے وہ جانور ہوں، بھیڑ بکریاں ہوں. میں نے پچھلے دنوں ہی بتایا تھا کہ جس طرح وہ ایک چراوا جو ہوتا ہے وہ بکریوں کو لے کے جا رہا ہوتا ہے یا جانوروں کو، اس طرح کے حالات ہوں. تو وہاں پہ پاکستان کا قصور نہیں ہے، لیکن پاکستان چلانے والوں کا قصور ہے. آج آپ اپنی حالت دیکھیں، اور جس ملک سے آپ نے آزادی حاصل کی تھی، غربت وہی بھی ہے، وہاں بھی ہے، مگر وہاں کا تعلیم کا معیار دیکھیں اور اپنا دیکھیں، اپنی عدالتوں کا سسٹم دیکھیں، وہاں کا دیکھیں، اپنے اداروں کی جو آپ نے حالت کی ہوئی ہے یہ دیکھیں. آزادی تو
اس لیے لی جاتی ہے کہ کوئی بہتر زندگی گزاری جائے، لیکن جب آپ اس سے بھی بدتر زندگی گزاریں گے، جب لوگ اپنے بچے فروخت کرنے کے لیے سڑکوں پہ کھڑے ہو جائیں گے، جب عام بندہ جو ہے اس کے اوپر تشدد کیا جائے گا، غریب آدمی کے اوپر تشدد کیا جائے گا، امیر کے پاس طاقت ہوگی، جب امیر اور غریب ایک صوفے پہ نہیں بیٹھ سکیں گے، یہاں آئے ذرا آ کے یورپ میں دیکھیں، کبھی ایسے نظارے آپ کو نہیں ملیں گے۔ جب مذہب تجارت بن چکا ہو، ہر بندہ ختم نبوت کے نام پہ دکان کھول کے بیٹھا ہو، کبھی کوئی سوشل میڈیا پہ آ کے مسجد کے لیے چندہ مانگ رہا ہے، کبھی کوئی بچوں کے لیے چندہ مانگ رہا ہے، کبھی کوئی مدرسوں کے لیے چندہ مانگ رہا ہے۔ 70 سال کے علماء کی محنت سے آپ جیسے لوگ تیار ہوئے اس ملک میں، ہر میرا حال ہے آدھے گھنٹے یا اس سے بھی پہلے کسی بچے کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو، کسی بچی کو اٹھا لیا گیا، جہاں ریپ کے کیسوں میں اضافہ ہو رہا ہو، جہاں پہ کچے کے ڈاکو، کہیں پہ پکے کے ڈاکو، آج تک آپ کیونکہ آپ خود ڈاکو پالتے، تو یہ پھر اس طرح کے لوگ پیدا ہوتے ہیں جن کو اس چیز کا شعور نہیں ہوتا، اس چیز کی سمجھ نہیں ہوتی، کیونکہ جب جس ماحول میں آپ نے یہ آنکھ کھولی ہوتی ہے وہاں پہ محسوس نہیں ہوتا۔ وہ بندہ گندگی میں رہتا ہو، اس کو محسوس نہیں ہوتا کہ یہ گندگی ہے، پوری دنیا کو پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ گندگی میں رہ رہا ہے، یہاں سے اس کو کچھ جراثیم لگ جائیں گے، یہ لگ جائیں گے، مگر اس کو نہیں لگیں گے، وجہ یہ وہ اسی ماحول میں ہے۔ اگر وہاں پہ میڈیکل سسٹم آپ کا فیل ہو گیا، جہاں پہ میڈیسن جعلی دوائی مل رہی ہو، جہاں پہ آپ ہاسپٹلوں میں جائیں وہاں پہ مافیا بیٹھی ہو، پولیس اسٹیشن جائے وہاں پہ مافیا بیٹھی ہو، پولیس والے خود جو ہے دن کے وقت ڈیوٹی دے، رات کو لوگوں کے گھروں میں ڈاکے ڈالنے شروع کر دیں، یہ جا کے چیک کر لیں۔ یہاں پہ ایک بندے کے لیے پروٹوکول ایسی دی جائے اور دوسرے غریب کے لیے آپ دھکے ماریں، اس میں تشدد کریں، یہ کوئی اسلام بھی نہیں ہے، یہ انسانیت بھی نہیں ہے، یہ اخلاقیات بھی نہیں۔ میں بالکل آپ کو ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ اگر انسانیت دیکھنی، اخلاقیات دیکھنی، تو یہاں یورپ میں آ کے دیکھیے، یہاں کا میڈیکل سسٹم دیکھیے، یہاں کی زندگی، یہاں کی پولیس والے کا رویہ دیکھے عام پبلک کے ساتھ۔ یہاں پہ کوئی غریب نہیں، جو غریب ہے وہ بھی آپ کو غریب نہیں لگتا۔ یہ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب مذہب کو تجارت بنا لیا جائے تو نہ مذہب چلتا ہے، پھر آپ کی تجارت کی دکانیں چلتی ہیں۔ کبھی کسی کا قتل وہاں پہ ہوتا ہے، کبھی کسی علماء کا قتل کر دیا جاتا ہے، یہ کل بھی آپ کو پتہ ہی ہے۔ اس طرح کے پھر جو آگے وہاں پہ لوگ تقریریں کر رہے ہیں وہ بھی نفرت امیز، اور جب پولیس بغیر رشوت کے آپ کے مدد کے لیے نہیں آتی، وہاں پہ آپ کا اگر کوئی بڑا آدمی واقف ہے تو پھر آپ کی ایف آئی آر کاٹی جائے۔ اگر آپ پولیس کے پاس گئے تو آپ کو زیادہ ڈر لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ مجھے بھی لوٹ لیں۔ یہ مختصر میں نے آپ کو بتایا، ایئرپورٹ سے اترتے جب آپ کو اپنی جیب کی حفاظت کرنی پڑے، جب آپ کو وہاں سے بھی نکلنے کے لیے پریشانی بنی ہو، اگر آپ کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے، اگر پاکستانی پاسپورٹ ہے تو وہاں سے چڑھنے کے لیے بھی آپ کو لیے پریشانی بنی ہو، تو یہاں سے آپ خود دیکھ لیں کہ یورپ کا یا ترقی یافتہ ممالک کا معیار کیا ہے اور آپ کا معیار کیا ہے۔ آپ وہاں کے جو حکمران ہیں صبح سے شام تک وہ جھوٹ بولتے، عوام بھی جھوٹ بولتی، سب اے ٹو زیڈ جھوٹ پہ سسٹم چل رہا ہے۔ ایک چیز بھی آپ کو دیانتداری سے نہیں ملے گی، چاہے آپ کسی بھی مذہب سے، کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، ہر جگہ پہ لوٹ مار، چور بازاری، اس کے علاوہ کوئی جس جگہ پہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ مذہبی جماعتیں ہوں، کوئی جہاں پہ غریب اور امیر اکٹھے بیٹھ کے کھانا نہیں کھا سکتے، وہ نظام نہیں چلتا، چاہے آپ جتنی مرضی کوشش کر لے، جتنا مرضی سسٹم کو کہتے رہے کہ جناب ایسے ہمارے اتنے 100 سال بعد ترقی ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا، یہ پاکستان کی آپ دیکھ لے، دوسرے ممالک آگے جا رہے ہیں، ہمارا پیچھے جا رہا ہے۔ یہ چیزیں بڑی کڑوی ہوتی ہے جو ہمارے پروگرام میں ہوتی ہے۔ جب آپ سچ سننے کے لیے تیار نہ ہو اور کوئی سچ بولے تو اس کے لیے آپ کے یہ پھر منافقت، اور یہ ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا تھا کہ سب سے بڑی قوم پاکستان کی ہے جو منافق، یہ میں نہیں کہتا، اور آپ دیکھ لیں آپ کو ایک بندہ بھی وہاں پہ ایسا نظر نہیں آئے گا جو دوسرے کے ساتھ مخلص ہو۔
جب آپ کے پاس قرآن مجید پڑھا ہو اور آپ کو پتہ نہ ہو کہ اس میں لکھا کیا ہے، حقدار کا حق مارا جا رہا ہو، کبھی کسی مزدور کے بچے کے اوپر چائے گرا دی جائے، کبھی گرم پانی گرا دیا جائے، کبھی اسے سر عام کان پکڑا کے تشدد کیا جائے، جب پولیس اسٹیشن میں لوگوں کو اٹھا کے لا کے وہاں پہ بٹیرے جو ہیں یا جگیردار جو ہیں عام پبلک کو کہ جناب ہمارے سامنے اسے تشدد کا نشانہ بنایا، تو یہ کس طرح سسٹم چل سکتا ہے؟ چل سکتا ہے؟ وجہ اس کی یہی ہے، آپ کے اگر جنرل ہیں، آپ کے علماء ہیں، آپ کے سیاستدان ہیں، وہ باہر آتے ہیں، یہاں وہ دیکھتے ہیں ترقی، ہر چیز دیکھتے ہیں، مگر ان کو پتا ہے کہ اگر یہ چیزیں ہم نے اپنی عوام کو دے دی تو ہماری بدماشی کیسے چلے گی، ہم کیسے ان کی عورتوں کو، ان کی بیٹیوں کو استعمال کریں گے۔ یہ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس میں آپ کا قصور نہیں ہے، قصور اس معاشرے کا ہے۔ اگر آپ یورپ سے اس طرح کے سوال کریں اور پھر بھی مجھے افسوس ہوگا کہ آپ نے اگر اتنا آپ کو محبت دی، اتنا پیار تھا تو وہیں جانا تھا، پھر کیا لینے آئی یہاں؟ اگر کسی دوسرے ملک سے بھی کیا آپ نے سوال تو اتنی چاہت تھی تو وہاں رہنا تھا، ہم تو جاتے ہی نہیں ہیں، ہم نے تو برقع پاڑ دیا ہوگا، کیونکہ جب تک جس سسٹم میں ہم یہاں پہ رہ رہے ہیں عرصہ دراز سے 40 سال سے، ہمیں نظر آتا ہے پھر ہر چیز، جب آپ کو اچھائی اور برائی میں فرق نظر آ جائے، مگر یہ پاکستان کی عوام کی بدقسمتی ہے، وہاں کے حکمرانوں کی بدقسمتی ہے، وہاں کے طاقتور لوگوں کی بدقسمتی ہے، ان کو اس چیز کا فرق نظر نہیں آتا، اگر آتا بھی ہے تو وہ سمن بکمن عمی فاہم لا یرجع، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز، جب قوم آندھی ہو چکی ہو، بہرے ہوں، گونگے ہوں، وہاں پہ آپ کس طرح رہ سکتے، کس طرح آپ زندگی گزار سکتے؟ تو پاکستان زبردست ملک تھا، غور کریں، اگر جرمنی دوسری جنگ عظیم کے بعد جو جاپان ترقی کر سکتی ہے، آپ لوگ یہاں کے ویزے کے لیے ترس سکتے ہیں، ہمارا ملک نہیں بن سکتا تھا، بن سکتا تھا، مگر یہ ملک بنا ہی فراڈ کے نام پہ، یہاں پہ فراڈ کے وہ سسٹم آپ کو ملیں گے جو پوری دنیا میں نہیں بنے، اور آپ نے دیکھا 1-2 سال میں جن لوگوں نے یہ ملک بنایا تھا انہیں چلتا کیا، وہ فراڈی جو تھے انہوں نے اپنا سسٹم جو چلا، وہ جو انگریزوں کا دور تھا آج بھی وہی اسی طرح چل رہا ہے وہاں، آج بھی آپ غلامی کی زندگی گزار رہے، آج بھی آپ کو ایک چھڑی والا دیکھے، کوئی جمہوریت نہیں، جب ووٹ آپ کسی کو دیتے یا نکلتا کسی کو، آپ کو نظر نہیں آئے گا ایسے لوگ، وجہ یہ کہ ان میں اتنی اللہ نے دی نہیں ہے، دنیا میں بے شمار لوگ ہوتے ہیں، کئیوں کے اندر دماغ ہی نہیں ہوتا، دماغ ڈالا ہی نہیں جاتا، یہاں پہ شرک کی دکانیں کھلی ہوں، رات دن شرک کے وہاں پہ وہ عرس کے لگ رہے ہو، میوزک، ڈانس، پارٹیاں، کیا کیا نہیں وہاں پہ ہوتا، بہت کچھ ہو رہا ہے، آپ سوچ بھی سکتے، مگر کسی چیز پہ روشنی ڈالے، لیکن آپ لگے رہو جہاں پہ لگے ہو، ٹینشن نہیں لینی، کیونکہ ٹینشن لینا عقل مند لوگوں کا کام ہوتا ہے، سمجھدار لوگوں کا کام ہوتا ہے، اور سب سے بڑا مطلب اس کون میں جوتے بھی پڑھتے رہے، پریشانی نہیں لینی، آدھی آدھی ہو چکے آپ، بہت کچھ کہنے کو، کیا کیا کہے، چینل